لیے بلکہ پاکستان کے عظیم اور نامور قاری کسی تعارف کے محتاج نہیں زینت القرآ فخر القرآ استاذ القرآ میری مراد جناب حضرت مولانا قاری حماد انور نفیسی صاحب کہ وہ تلاوت کلام پاک سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائے الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Yeah.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم والسماء
تلاوت کلام پاک سن کے جن کا ایمان تازہ ہوا ایک دفعہ محبت اور عقیدت کے ساتھ کہہ دیجئے سبحان اللہ. ہمارے معزز مہمان ملک پاکستان کے عظیم نامور سنخان سنخان مصطفیٰ اندلیب ریاض بتھا مدائے صاحب و اہل بیت جناب حافظ ظفر شہزاد گوجر صاحب کچھ ہی لمحوں میں اسٹیج پہ جلوہ فروز ہوں گے, لہٰذا میں ان کے آنے تک کچھ آپ کو سنا دوں. اور کون کون چاہتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ہو جائے, کوئی دو چار اشعار کہہ دیں سبحان اللہ. میں یہاں سے آقا کی آمد کے حوالے سے توجہ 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 ذرا دو منٹ آج مجھے دے دیجئے, باقی سارے دن آپ کی ہو جی. توجہ میری طرف, میں عرض کر رہا ہوں احباب ربط نہ توڑیں, اگر میرے خیال سے جو پروگرام ہو رہا ہے یہی ہو تو اچھا ہے, درمیان میں آپ اپنے جلسے جو ہیں وہ منقطع کر دیں. توجہ میری طرف.